मौत के लिए अपने आप को तैयार रख लें। यहाँ आने के लिए मैंने भी साफ कपड़े पहने, आपने भी पहने, और क्या क्या असबाब अख्तियार किए और गाड़ियां ली और अपने कपड़े को साफ किया और जेब में पैसे डाला। ये थोड़ा सा सफर था, चंद लोगों के लिए हमने अपने आप को बनाया, संवारा और अपने असबाब को साथ लिया कि ये थोड़ा सा सफर है और इसके लिए इतनी मेहनत हो रही है। जो हमेशा का सफर है उसके लिए भी तो कुछ पेशरफ्त होनी चाहिए। यहाँ घर खूबसूरत बनाते हैं, 60 साल 70 साल ज्यादा से ज्यादा इतनी उम्र है, घर खड़े रहते हैं, औलादें उठा के बाप को तय खाक सुला देते हैं और बाजों को तो घर में रहना भी नसीब नहीं होता। घर बना रहे होते हैं, रहना नसीब नहीं होता, अल्लाह के पास चले जाते हैं। ये थोड़ी सी जिंदगी, उसके लिए इतनी कोशिश, और जब तय खाक क़यामत तक का सफर करना है उसके लिए भी तो कोई पेशरफ्त हो, मेरी कब्र रोशन हो जाए उसके लिए भी तो कोई होना चाहिए। यहाँ तो कुमकुमे लगा लिए, यहाँ तो कमरे को ठंडा करने के लिए एसी लगाया, कब्र को ठंडा करने के लिए भी तो कोई जरूरत है। उसके लिए मेरे भाइयों तौबा शर्त है, अपने अल्लाह को मनाओ, नेक अमाल करो, आज नीयतें करो। मेरे नबी ने फरमाया अक्लमंद शख्स वो है जो मौत से पहले मौत की तैयारी करता है। अल-क़य्यस मन दाना नफ्सहु व अमिल लिमा बादल मौत। अक्लमंद शख्स वो है जो मौत से पहले मौत की तैयारी करता है। ये नहीं है कि आप पे ऐलान कर देंदा है साढ़े जट्टा तरह असा यहाँ पे डिठी जासी पीछे वेखी जासी, ए दुनिया तो बना लो। ये मरना कोई इतना आसान काम नहीं है कि मुसलमान कह देता है आप पे वेखी जासी, आप पे वेखी जासी। भाइयों मौत के दर्द, मेरे नबी ने फरमाया कि जब तुम मैयत को कंधों पे रख के कब्रिस्तान जा रहे होते हो तो मशरिक से लेकर मगरिब तक सारी मखलूक उस मैयत की आवाज, उसके दर्द और उसकी पुकार को सुन रही होती है। जो पुकार होता है मुझे वापस ले चलो, कहाँ लेके जा रहे हो? मैं नहीं जाना चाहता, मैं कब्र की तरफ नहीं जाना चाहता, क्योंकि हमारे अमाल ऐसे होते हैं हम आगे जाने के लिए तैयार नहीं है। इस कदर चीखो पुकार होती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर वो आवाज तुम्हें सुनाई दे, तुम पे जहर कर दी जाए तो तुम अपनी मैयत को फेंक के दौड़ जाओ कहीं जंगलों की तरफ कि तुम्हें बाजार भी अच्छे ना लगे। मेरे मोहतरम भाइयों मौत इतनी आसान नहीं है कि हम कह देते हैं आप डिठी जासी, यूं ना कहो, बल्कि मौत के लिए तैयारी करो। यहाँ जिनको परवाने मिल गए थे रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़वान, मैं तुम सबसे राजी, वो जाते हुए अल्लाह के पास पहुंचते हुए, वो जाते हुए मौत के दर्द से घबरा रहे थे। अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह तआला जा रही थी, अब्दुल्ला बिन अब्बास तशरीफ लाए और देखा आप रो रही हैं, आखिरी वक्त था तो फरमाया अम्मा जान आप क्यों रोती हैं? का क्यों रोती हैं? का मौत के बाद आने वाली घाटियों से डर रही हूं। तो उन्होंने फरमाया अम्मा जान मैंने एक मर्तबा नहीं कई मर्तबा अल्लाह के नबी की ज़बान मुबारक से सुना, मैं और मेरे अहले बैत, मैं और मेरे घर वाले, हम सब बख्शे हुए लोग हैं, आप चुप हो जाएं। फरमाया अब्दुल्ला मुझे धोखा ना दे, काश मैं पैदा ही ना हुई होती, काश मैं होती ना। और उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौत का वक्त करीब आया, नमाज में खंजर, एक जालिम ने खंजर मारा, 3 दिन तक बेहोशी होती, फिर गशी होती, फिर बेहोशी होती, फिर गशी होती। आखिरी वक्त आया तो अपने बेटे ने गोद में सर रखा हुआ था, फरमाया बेटा मेरा सर जमीन पे रख दे। उन्होंने उठाकर पिंडली पे रख दिया, फिर फरमाया बेटा मैं तुझे कह रहा हूं मेरा सर जमीन पे रख दे। कौन? 22 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान, इतना बड़ी बादशाहत का मालिक का बेटा मेरा सर जमीन पे रख दे। उन्होंने जमीन पे रखा। ये वो उम्र है जिसके लिए आसमान से 17 मरतबा कुरान उतरा। अल्लाह के नबी को मशवरा देते थे या रसूलल्लाह ए कम इंज ना कर लविए, ऐसे ना कर लें, ये ऐसा होना चाहिए। जिब्रील आ जाता या रसूलल्लाह
عمر کی رائے کو اللہ نے قرآن بنا دیا ہے، یہی کرو۔ 17 مرتبہ قرآن اترا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے فیصلے پر کہ عمر جو کہہ رہے یہ ٹھیک ہے، قرآن اترا ہے، یہ وہ عمر ہے جس کے لیے اللہ کے نبی نے فرمایا میں جنت میں گیا، سونے چاندی کا محل دیکھا، میں نے پوچھا یہ محل کس کا ہے؟ جبریل نے بتایا ایک قریشی کا ہے۔ کہا میں اندر جانے لگا تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ آپ کا نہیں، عمر بن خطاب کا ہے، یہ وہ عمر ہے جس کے بارے میں آپ نے ایک ہاتھ میں ابو بکر کو پکڑا ہوا، ایک ہاتھ میں عمر رضوان اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین ان کو پکڑا ہوا، اور آپ نے فرمایا لوگو میں اور ابو بکر اور عمر، میں اور ابو بکر اور عمر ہم سب بخشے ہوئے لوگ ہیں، اور کل قیامت کے دن ایسے ہم کٹھے کھڑے ہو جائیں گے۔ بھائیو اتنی بڑی ہستیاں، اتنے مقام والے جنہیں پروانے مل گئے، جنہیں بشارتیں مل گئیں، آپ نے فرمایا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، اور عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ، سعید بن زید فی الجنہ، سعد بن ابی وقاص فی الجنہ، ابو عبیدہ بن جراح فی الجنہ۔ 10 عشرہ مبشرہ میں ابو بکر آیا، عمر آیا، عثمان آیا، علی آیا، طلحہ آیا، زبیر آیا، عبد الرحمن بن عوف آیا، سعید آیا، سعد بن وقاص آیا، ابو عبیدہ بن جراح آیا، یہ سب بخشے ہوئے، اور 1.25 لاکھ صحابہ صاحب کے حساب سب کے لیے قرآن اترا۔ کلن وعد اللہ الحسنہ، سارے صحابہ جنتی، سارے اہل بیت جنتی، سید شباب اہل الجنہ الحسن والحسین، آپ نے فرمایا میرا شہزادہ حسن حسین دونوں جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، میرے گھر والے ہم سب بخشے ہوئے ہیں۔ آپ نے فرمایا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک ساتھی، میرا ساتھی عثمان ہے۔ طلحہ زبیر جنت میں ہر نبی کے حواری، میرے حواری تم ہو۔ اتنی بشارتیں ملی، اتنی بخشش کے پروانے ملے، اس کے باوجود ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کاش میں ایک دن کا ہوتا، پیدا ہی نہ ہوا ہوتا کہ مجھے کل قیامت کے دن حساب دینا پڑے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس پوری امت میں سب سے افضل، میرے نبی نے فرمایا ساری امت سے افضل ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ یہ وہ ہے جس کے بارے میں آپ نے فرمایا ابو بکر ہر ساتھی کو آپ نے کلمہ پیش کیا، وہ تھوڑے تجسس میں آتے تھے، پوچھتے تھے آپ سے کلمہ کیوں پڑھے، کیا وجہ ہے، آپ پھر بتاتے مجھے نبوت ملی۔ لیکن ابو بکر وہ شخص ہے جس کو آپ نے فرمایا ابو بکر کلمہ پڑھ لے، تو اس نے فوراً کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد انک رسول اللہ، فوراً کلمہ پڑھ لیا۔ یہ وہ ابو بکر ہے جو سفر میں میرے نبی کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، اور آگے پیچھے ہجرت کے دوران کبھی آگے دوڑتا ہے کبھی پیچھے جوڑتا ہے، سراقہ بن مالک پیچھے آتا ہے اور آپ آگے بھی کبھی پیچھے بھی۔ آپ نے پوچھا ابو بکر آگے آتا ہے کبھی پیچھے آتا ہے، کفار کی وجہ سے آپ وہاں سے جا رہے تھے، تو فرمایا یا رسول اللہ جب میرے دل میں بات آتی ہے کوئی آگے سے آپ پہ حملہ نہ کرے تو میں آگے آ جاتا ہوں، جب مجھے پیچھے سے ڈر لگتا ہے تو میں پیچھے آ جاتا ہوں۔ یہ وہ ابو بکر، یہ وہ عمر ہے جن کو پروانے ملے، لیکن خود کو کہتے تھے کاش ہم نہ ہوتے، ہم نہ ہوتے۔ اور وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا میرا سر زمین پہ رکھ دے، سر زمین پہ رکھا گیا، اور اپنی رخسار، یہ رخسار اور یہ رخسار ایسے زمین پہ رگڑتے اور کیا فرماتے ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک، عمر اگر تیرے اللہ نے تجھے معاف نہ کیا تو تو ہلاک ہو جائے گا۔ اور میرے بھائیو جن کو پروانے مل گئے وہ تو راتوں کو بھی روئے، موت پہ بھی انہیں درد ملے اور وہ بے قرار ہو گئے، پتہ نہیں آگے کیا ہوگا۔ اور آج کا مسلمان بڑے آرام سے کہتا ہے اب پہ اللہ بخشے کے دے سے، شراب پیتی جاندہ ہے اللہ بخش کے سی بڑا کریم ہے، زنا کر کے کہتا ہے اللہ معاف کر دے گا، سود کھا کے کہتا ہے اللہ معاف کر دے گا، ناپ تول کی کمی کرتا ہے اللہ معاف کر دے گا، جھوٹ بولتا ہے اللہ معاف کر دے گا، ماں باپ کو ستاتا ہے
اللہ معاف کر دے گا، بہنوں کا زمین میں حصہ کھایا ہوا ہے اللہ معاف کر دے گا، یہ کیا کیا ظلم کر کے بھی آج کا مسلمان کہہ رہا ہے اللہ معاف کر دے گا۔